یہ جو شوہر جیسی مخلوق ہے جس کو ہسبینڈ بھی کہتے ہیں، آپ دن رات ان کی خدمتیں کریں، ان کی مرضی کے کھانے بنا بنا کر انہیں کھلائیں، آپ ان کے ساتھ پوری وفاداریاں نبھائیں، لیکن آپ نے ایک غلط فہمی کبھی نہیں پالنی کہ کبھی یہ شوہر آپ کا بن جائے گا۔ نہیں، یہ کسی کا بھی بن جائے گا پر آپ کا نہیں بنے گا۔ یہ یوٹیوب، انسٹاگرام، ٹویٹر، فیس بک، ٹک ٹاک اور سنو عمران ریاض خان کا، طارق متین کا، یہ ان سب کا بن جائے گا لیکن آپ کا نہیں بنے گا۔ اس لیے یہ توقع اور یہ امید کبھی مت رکھیے گا۔ آپ گھر میں ہیں، آپ نہیں ہیں، ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ آپ کیا کر رہی ہیں، آپ گھنٹوں نہ ان کو دکھائی دیں، ایک دفعہ آواز لگا کے نہیں پوچھیں گے کہ بھائی کدھر ہیں بیگم آپ، نہ وہ کہتے ہیں بے غم کا مطلب ہے صرف غم، غم ہی غم۔ تو اس لیے امیدیں کم۔